الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. تمام تعریفات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار ہیں. ہر طرح کا درود و سلام تمام انبیاء کرام کے لیے خصوصاً سید الاولین والآخرین محمد عربی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لائق اور زیبا ہیں، تحمید و تسلیم اور حمد و صلات کے بعد. ناظرین کرام، انشاءاللہ میں آپ کے سامنے سورة الفاتحہ کا خلاصہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا. سورة الفاتحہ مکی سورہ ہے. سورتوں کا مکی اور مدنی ہونا علماء سلف کے درمیان مختلف فی ہے. کچھ لوگوں نے نزول کا اعتبار کیا ہے کہ جو سورتیں مکہ میں نازل ہوئی ہیں وہ سورتیں مکی ہیں، اور جو سورتیں مدینہ میں نازل ہوئی ہیں وہ سورتیں مدنی ہیں. لیکن صحیح اور راجح بات یہ ہے کہ ہجرت کا اعتبار کیا گیا ہے. جن لوگوں نے ہجرت کا اعتبار کیا ان کی بات صحیح ہے کہ ہجرت سے پہلے جو سورتیں نازل ہوئی ہیں وہ بھلے ہی مدینہ کے اطراف ہی میں کیوں نہ ہوں، وہ سورتیں مکی ہیں، اور ہجرت کے بعد جو سورتیں نازل ہوئی ہیں وہ بھلے ہی مکہ میں کیوں نہ نازل ہوں، فتح مکہ کے موقع پر اور دیگر مواقع پر، لیکن ہجرت کے بعد نازل ہونے والی سورتیں مدنی کہلاتی ہیں. یہی بات صحیح ہے اور قرین قیاس ہے. لہذا ناظرین کرام، قرآن کریم کی تلاوت کے شروع میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا مسنون ہے. اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، جب تو قرآن کریم پڑھے تو شیطان مردود سے اللہ کی پناہ طلب کر. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خصوصاً اس کا اہتمام فرمایا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کے پڑھنے میں علماء کرام کا اتفاق ہے، لیکن اختلافی نوعیت بسم اللہ الرحمن الرحیم کی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم کو لے کر علماء سلف کے درمیان اختلاف ہے. محل اختلاف یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة الفاتحہ کی ایک مستقل آیت ہے، قرآن کریم کی ایک مستقل آیت ہے، یا بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت کا جز ہے، یا پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت ہی نہیں ہے. بعض علماء امت نے کہا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم صرف سورة النمل کی ایک آیت ہے اور آیت کا جز ہے. اللہ کا فرمان ہے، وَإِنَّهُ مِن سُلَيْمَانَ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. اکثر و بیشتر علماء امت نے اس بات پر اتفاق کیا ہے، خصوصاً قرائے مکہ و کوفہ کا اس بات پر اتفاق ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة الفاتحہ کی مستقل آیت ہے، اور قرائے مدینہ اور شام نے اس بات پر اتفاق کیا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة الفاتحہ کی مستقل آیت نہیں ہے. لیکن صحیح اور راجح بات یہ ہے کہ سورة الفاتحہ کی ایک مستقل آیت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. علاوہ ازیں سورة النمل کی آیت کا جز ہے، اس لیے کہ آیت کے ایک حصے میں اللہ رب العالمین نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو بیان کیا ہے. اسی طرح سے قرآن کریم کی سب سے پہلی آیت کریمہ اقرأ بسم ربک الذی خلق ہے، اور حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی ایک روایت کے مطابق، یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا، یہ قرآن کریم کی نزول کے اعتبار سے سب سے آخری آیت ہے. میں یہاں پر یہ بات جملہ معترضہ کے طور پر آپ کے گوشے گزار کرنا چاہوں گا کہ حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں جو روایت مروی ہے وہ یہ ہے کہ سورتوں میں سب سے آخر میں نازل ہونے والی سورہ سورة البراء ہے، اور آیتوں میں سب سے اخیر میں نازل ہونے والی آیت آیت کلالہ ہے. یہاں پر یہ بات قابل غور ہے کہ سورة البراء قرآن کریم کی نزول کے اعتبار سے سب سے آخری سورہ ہے، لیکن اس سورہ کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے. اس سلسلے کی متعدد احادیث کتب احادیث میں موجود ہیں، اور اس کے کئی اسباب ہیں. سب سے بنیادی سبب یہ ہے کہ اکثر
صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کا رجحان یہ تھا کہ سورہ انفال اور سورہ توبہ کے مضامین تقریباً ایک ہی ہیں، یکساں ہیں، اس وجہ سے ان کے درمیان بسم اللہ الرحمن الرحیم کا حکم نہیں ہوا۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کی ایک روایت یوں بھی ہے کہ سورہ توبہ میں عموماً مشرکین کے خلاف اللہ رب العالمین کی ناراضگی ہے، جہاد کا حکم ہے، اس وجہ سے یہاں پر بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ذکر نہیں ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ہر سورہ کے درمیان سورتوں کو الگ کرنے کے لیے لکھ دیا جاتا ہے، لیکن یہ سورۃ النمل کی آیت کا جز ہے اور سورہ الفاتحہ کی ایک مستقل آیت ہے۔ سورۃ الفاتحہ کی ابتدا ہوتی ہے، یہ سورہ مکی ہے اور اس کی 7 آیات ہیں، اس کی ابتدا بسم اللہ الرحمن الرحیم سے ہوتی ہے۔ بسم اللہ سے پہلے اتلو ابدعو محذوف مانا جاتا ہے، یعنی میں شروع کرتا ہوں، میں تلاوت کرتا ہوں اللہ کے نام سے، الرحمن الرحیم، بہت زیادہ رحم کرنے والا اور بہت زیادہ مہربان ہے۔ اللہ کے اسم جلالہ اور رحمان و رحیم سے متعلق تفصیلی گفتگو آپ کے سامنے کچھ ہی دیر میں ہوگی۔ سورۃ الفاتحہ کی فضیلت میں متعدد روایات مروی ہیں۔ سنن نسائی کی ایک مشہور روایت ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الحمدللہ تملأ المیزان، یہ کلمہ الحمدللہ یہ میزان کو بھاری کر دے گا، میزان کو بھر دے گا۔ اور ظاہر ہے سورۃ الفاتحہ کی آیت میں پہلی آیت کی ابتدا الحمدللہ کے کلمے سے ہوتی ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا افضل الذکر لا الہ الا اللہ و افضل الدعاء الحمدللہ، کہ سب سے افضل ذکر لا الہ الا اللہ ہے اور دعاؤں میں سب سے افضل الحمدللہ ہے، اس لیے کہ اس سے میزان کو بھرا جائے گا۔ میں آپ کے گوشے گزار وہ حدیث کرنا چاہتا ہوں، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے، نسائی اور صحیح مسلم کی روایت ہے کہ ایک مرتبہ حضرت جبرائیل امین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے، اچانک آسمان سے ایک زور کا دھماکہ ہوا، جبرائیل امین نے آسمان کی طرف دیکھ کر فرمایا کہ آج آسمان کا وہ دروازہ کھلا ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں کھلا تھا۔ یکایک ایک فرشتہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے حاضر ہوا اور اس نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آج آپ کو اللہ رب العالمین کی جانب سے 2 ایسے نور دیے گئے جو اس سے پہلے کسی بھی نبی کو نہیں دیا گیا۔ 2 نور سے مراد ایک سورۃ الفاتحہ تھی اور دوسرے آمن الرسول سے لے کر سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیتیں تھیں۔ یہ 2 نور آپ سے پہلے کسی بھی نبی کو نہیں دیے گئے۔ اس حدیث شریف سے بھی یہ بات صاف ہو گئی کہ اللہ رب العالمین کی نظر میں سورۃ الفاتحہ کی کیا قدر و قیمت ہے۔ سورۃ الفاتحہ ان سورتوں میں شمار کی جاتی ہے جو بیک وقت نازل ہوئیں، سورۃ الانعام، سورہ مرسلات، سورۃ الفاتحہ، سورہ اخلاص، یہ وہ سورتیں قرآن کریم کی ہیں جو وقفے وقفے سے نہ نازل ہو کر ایک ساتھ پوری سورتیں اللہ رب العالمین نے اپنے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی۔ سورۃ الفاتحہ کی ابتدا چونکہ الحمدللہ رب العالمین سے ہوتی ہے، اس لیے میں نے آپ کے سامنے الحمدللہ سے متعلق کچھ حدیثیں آپ کے سامنے پیش کی۔ اس سے پہلے کہ میں سورۃ الفاتحہ سے متعلق کچھ اور اہم باتیں آپ کے گوشے گزار کروں، یہ بتا دینا ضروری اور مناسب ہے کہ سورۃ الفاتحہ کے اور بھی کئی نام ہیں۔ سورۃ الفاتحہ کا ایک نام ہے الرقیہ، سورۃ الفاتحہ کا ایک نام ہے الصلاح، سورۃ الفاتحہ کا نام ام القرآن ہے، سبع مثانی ہے، اور ان تمام ناموں کا تذکرہ قرآن اور احادیث میں موجود ہے۔ اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ، یہ سارے نام سورۃ الفاتحہ کے احادیث میں موجود ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وقفے وقفے سے ان ناموں کی نشاندہی کی ہے۔ ناظرین کرام، اگر ہم ان ناموں پر غور کریں تو ان ناموں سے بھی سورۃ الفاتحہ کی فضیلت عیاں ہوتی ہے۔ مثلا سورۃ الفاتحہ کا ایک نام سبع مثانی ہے جس کو اللہ رب العالمین نے سورۃ الحجر میں بیان فرمایا۔ سبع مثانی کا کیا مطلب ہے؟ سبع مثانی ظاہر ہے ان آیات کو کہا جاتا ہے جو بار بار دہرائی جائیں۔ اس سے اس بات کی طرف صاف اشارہ ملتا ہے
کہ سورۃ الفاتحہ وہ سورہ ہیں یا یہ آیات وہ ہیں جنہیں بار بار دہرایا جاتا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج امت مسلمہ کا ایک بڑا طبقہ سورۃ الفاتحہ کو نماز میں پڑھنے کا قائل نہیں ہے۔ میں اختلافی باتوں سے قطع نظر کچھ اہم اور بنیادی باتیں آپ کے گوشہ گزار کروں گا۔ سورۃ الفاتحہ کا ایک نام، جیسا کہ میں نے عرض کیا، الصلاۃ ہے۔ اللہ رب العالمین نے پوری سورہ کا نام الصلاۃ رکھ دیا۔ حدیث قدسی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، فیما یرویہ عن اللہ تبارک و تعالی، اس حدیث میں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی سے روایت کرتے ہیں، یعنی حدیث قدسی میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، قال اللہ عز و جل، اللہ عز و جل نے فرمایا، قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی، میں نے صلاح کو یعنی سورۃ الفاتحہ کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان تقسیم کر دیا، نصفین، آدھی سورہ رب العالمین کی رحمت، رب العالمین کی بادشاہت، رب العالمین کی حمد و ثنا پر محیط ہے، اور آدھی سورہ بندے سے متعلق ہے۔ اللہ فرماتا ہے، جب بندہ کہتا ہے اذا قال الحمد للہ رب العالمین، تو اللہ فرماتا ہے، حمدنی عبدی، میرے بندے نے میری تعریف کی۔ جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، تو اللہ فرماتا ہے، میرے بندے نے میری ثنا کی۔ جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، اللہ فرماتا ہے، مجدنی عبدی، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی۔ نعبدک ونستعینک، جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، تو اللہ فرماتا ہے، ھذا بینی وبین عبدی، اہدنا الصراط المستقیم، یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان ہے۔ جب غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بندہ کہتا ہے، تو اللہ فرماتا ہے، یہ میرے میرے بندے کے درمیان کی چیز ہے، اور میرے بندے کے لیے وہ ساری چیزیں ہیں جس کا وہ مطالبہ کرے۔ صحیح مسلم کی اس حدیث قدسی سے یہ بات صاف ہو گئی کہ اللہ رب العالمین نے خود سورۃ الفاتحہ کو سورۃ الصلاح کا نام دیا۔ ظاہر ہے، کسی سورہ کا نام ہی سورۃ الصلاح ہو تو ہم اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ اس سورہ کا نماز سے کتنا گہرا تعلق ہے، کتنی گہری وابستگی ہے۔ حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، اس شخص کی نماز نہیں، کوئی نماز نہیں، جس نے فاتحۃ الکتاب نہیں پڑھی، سورۃ الفاتحہ نہیں پڑھی۔ صحیح بخاری کی اس روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن الفاظ سے اس بات کی تاکید کی ہے، سورۃ الفاتحہ کی پڑھنے کی تاکید کی ہے، وہ الفاظ قابل غور ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، لا صلاۃ، حرف لا جب کسی ایسے ناؤن پر، اسم پر داخل ہو جس کے ساتھ الف لام نہ لگا ہو، وہ اس میں نکرہ ہو، تو اس کی پوری جنسیت کی نفی کرنے کے لیے کافی ہے۔ مثلا ناظرین کے لیے میں فار ایگزامپل، مثال کے طور پر یہ عرض کرنا چاہوں گا، لا الہ الا اللہ، ادنا سا مسلمان بھی یہ بات اچھی طرح جانتا ہے کہ لا الہ الا اللہ کا کیا معنی اور مفہوم ہے۔ لا الہ کا معنی و مفہوم ہے کہ کوئی معبود نہیں، یعنی معبود کی ایسی نفی ہے کہ کوئی لکڑی کا، پتھر کا، اسٹیچو، عکس، کسی طرح کا کوئی معبود نہیں ہے مگر اللہ، یعنی معبودیت کی کلی نفی ہے۔ بالکل اسی طرح لا صلاۃ ہے، یعنی کوئی نماز نہیں، لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کوئی نماز نہیں سے مراد یہ ہے کہ نہ سری نماز، نہ جہری نماز، نہ کسی طرح کی کوئی نماز، جس عمل کو نماز کہا جاتا ہے وہ بغیر سورہ فاتحہ کے ممکن ہی نہیں ہے۔ آگے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، من کے لفظ کے عموم سے یہ بات صاف ہو گئی کہ وہ شخص چاہے منفرد ہو، امام ہو یا مقتدی ہو، کسی بھی شخص کے لیے کوئی نماز نہیں بغیر سورہ فاتحہ کے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہی مسلمانوں کے لیے کافی تھا۔ لیکن میں آپ کے گوشہ گزار ایک روایت اور کروں گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نماز فجر میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام قرأت فرما رہے تھے، اور صحابہ کرام بھی آپ کے ساتھ قرأت کر رہے تھے، تلاوت کر رہے تھے۔
نماز فجر کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام سے عرض کیا کہ تم لوگوں نے جو قرت کی ہے وہ میری تلاوت پر، میری قرت پر بوجھل ہو رہی تھی۔ پھر آپ نے فرمایا لا تفعلوا الا بام القرآن، کہ تم ایسا نہ کرو مگر صرف ام القرآن کے ساتھ۔ ام القرآن بھی سورۃ الفاتحہ کا نام ہے، جیسا کہ میں نے اس سے پہلے عرض کیا، اور ام القرآن سورۃ فاتحہ کو اس لیے کہا گیا ہے کہ اس میں پورے قرآن کریم کا نچوڑ ہے، خلاصہ ہے، لب لباب ہے، جیسے کسی کتاب کا مقدمہ، کسی کتاب کی تقدیم، اس کتاب کے مضامین کا مختصر اشارہ ہوتا ہے، بالکل اسی طرح سے پورے قرآن کریم کا مختصر خلاصہ لب لباب اور نچوڑ کے طور پر سورۃ الفاتحہ کو اللہ رب العالمین نے نازل فرمایا ہے۔ اسی وجہ سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ام القرآن کہا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا لا تفعلوا الا بام القرآن، کہ تم میرے ساتھ سوائے سورۃ الفاتحہ کے اور کسی چیز کی قرت نہ کرو۔ یہ قرت صرف سورۃ الفاتحہ ام القرآن کے ساتھ خاص ہے۔ جب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ حدیث صحابہ کرام سے عرض کی تو آپ سے سوال کیا گیا، انا نکون وراء الامام، ہم کبھی کبھی امام کے پیچھے ہوتے ہیں تو ایسی صورت میں کیا کریں؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اقرا بها فی نفسک، تم ایسی صورت میں سورۃ الفاتحہ کو اپنے جی میں پڑھو، اپنے نفس میں پڑھو۔ اس روایت سے یہ تو صاف ہو گیا کہ سورۃ الفاتحہ کے نہ پڑھنے کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے۔ نماز خواہ سری ہو یا جہری، مقتدی ہو یا منفرد ہو، امام ہو، کوئی بھی ہو، مصلی کوئی بھی ہو، صلات کوئی بھی ہو، بغیر سورۃ الفاتحہ کے کوئی بھی نماز مکمل نہیں ہوتی۔ اس بات کو علماء کرام نے کئی طریقے سے واضح کیا ہے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ حجت اللہ البالغہ میں فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کا یہ اصول ہے، کئی بار اللہ تبارک و تعالی کل کہہ کر جز مراد لیتا ہے اور جز کہہ کر کل مراد لیتا ہے۔ مثلا اللہ نے فرمایا ورکعو مع الراکعین، رکو کرنے والوں کے ساتھ رکو کرو، یہاں اللہ نے نماز نہیں کہا، اللہ نے فرمایا ورکعو، رکو کرو رکو کرنے والوں کے ساتھ، تو اس سے کیا مراد لیا جاتا ہے؟ ظاہر ہے صرف رکوع مراد نہیں لیا جاتا بلکہ پوری نماز مراد لی جاتی ہے۔ اللہ کا نظام دیکھیے کہ رکوع کہہ کر اللہ نے پوری نماز کی طرف اشارہ کیا، کئی بار سجدہ کہہ کر اللہ نے پوری نماز کی طرف اشارہ کیا۔ اس سے صاف ہو گیا کہ کئی بار جز کہہ کر کل مراد لیا جاتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلاح کہا، فاتحۃ الکتاب کہا، اور فاتحۃ الکتاب یہ نماز کا ایک رکن ہے۔ رکن کو جز کے طور پر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمہ اللہ نے بیان کیا کہ جز کہہ کر اللہ نے کل کو مراد لیا، یعنی سورۃ الفاتحہ کی قرت بھی نماز کا ایک بنیادی رکن ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے سورۃ الفاتحہ کو رکن تسلیم نہیں کیا، لیکن ائمہ ثلاثہ نے سورۃ الفاتحہ کی قرت کو رکن تسلیم کیا ہے۔ اور رکن کسے کہتے ہیں؟ امام بخاری علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ ما لا یتم المأمور به الا به ولا اعتبار له فی الشرع مع عدمه۔ رکن کہتے ہیں ہر اس جز کو جس کے بغیر وہ عمل پورا نہ ہو اور اس کے بغیر اس عمل کا شریعت میں کوئی اعتبار نہ ہو، اس کو رکن کہا جاتا ہے۔ ظاہر ہے ائمہ ثلاثہ نے اور بھی محدثین عظام نے سورۃ الفاتحہ کی قرت کو نماز کا ایک رکن گردانا ہے، ایک رکن مانا ہے۔ تو رکن کہتے ہی اس عمل کو ہیں جس کے بغیر وہ عمل مکمل نہ ہو۔ اگر سورۃ الفاتحہ نماز کا رکن ہے تو بغیر سورۃ الفاتحہ کی قرت کے نماز کیسے مکمل ہو سکتی ہے؟ ہم اور آپ اس کو بخوبی سمجھ سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، میں یہاں پر آپ کے گوشے گزار کچھ اور دلیلیں عرض کرنا چاہتا ہوں، اور بہت ساری تفاصیل ہم اور آپ کے سامنے موجود ہے، لیکن ان سے قطع نظر کچھ بنیادی باتیں آپ کے گوشے گزار کروں گا۔ آپ نے پڑھا ہوگا اللہ رب العالمین نے فرمایا الزانیت والزانی فجلدو، کہ زانی اور زانیہ ان دونوں کو کوڑے مارے جائیں گے، لیکن ان میں شادی شدہ زانی خارج ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح سے اللہ نے فرمایا السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما، چور اور چورنی ان کے ہاتھ کاٹے جائیں گے، لیکن جو ربع دینار سے کم کی چوری کرے وہ اس سے الگ ہو جاتے ہیں۔ معلوم یہ ہوا کہ عموم سے کسی چیز کا اگر تخصیصی حکم ہے تو وہ الگ ہو جاتا ہے، اسی لیے سورۃ الفاتحہ کی تخصیص ہو گئی، اس معنی میں
کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا فَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنَ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ سورۃ الاعراف کی اس آیت کو لوگ پیش کرتے ہیں اور یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ رب العالمین نے فرمایا جب قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو اور چپ رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ لیکن انہیں یہ جان لینا چاہیے کہ یہ حکم عام ہے اور سورۃ الفاتحہ کی اس سے تخصیص ہو چکی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے نمازوں میں صرف سورۃ الفاتحہ کی آپ قرأت کریں گے، جہری نمازوں میں اور قرأت نہیں ہوگی، لیکن سورۃ الفاتحہ ضروری ہے۔ ناظرین اکرام، میں یہ بھی عرض کر دوں کہ حافظ صلاح الدین یوسف صاحب نے اور بھی کئی لوگوں نے یہ واضح کیا ہے اپنی تفاسیر میں کہ کفار و مشرکین کہتے تھے، جیسا کہ اللہ نے حم میم سجدہ سورہ فصلت میں اللہ نے فرمایا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه، مشرکین کہتے تھے کہ اس قرآن کو سنو مت، شور مچاؤ تاکہ پڑھنے والے کو تکلیف پہنچے۔ اللہ نے ان کے جواب میں کہا تھا وَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو خاموش رہو، چپ رہو، کان لگا کر سنو تاکہ اللہ تم پر رحم کرے، تم پر رحم کیا جائے۔ بہرحال اس ضمن کی بہت ساری باتوں سے قطع نظر میں ناظرین کرام سے عرض کروں گا کہ ہم ڈائریکٹ سورۃ الفاتحہ کی آیات پر آتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفات اللہ رب العالمین کے لیے ہے۔ الحمد میں جو الف لام ہے یہ اختصاص کے لیے ہے، استغراق کے لیے ہے، یعنی کسی بھی چیز میں ڈوب کر غور کرو، گہرائی سے دیکھو تو تعریف حقیقت میں اللہ ہی کی ہوگی۔ ہم غور کریں، اللہ فرماتا ہے افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت والى الجبال كيف نصبت والى الارض كيف سطحت، کیا ان لوگوں نے اونٹ کی طرف نہیں دیکھا؟ ہڈیوں کا یہ مجموعہ سفینہ صحرا ہے، صحرا کی کشتی ہے، کئی کئی دنوں کے غذا ایک ساتھ استعمال کرتا ہے، کیا انہوں نے آسمان کی بلندی کو نہیں دیکھا، زمین کے بچھاؤ کو نہیں دیکھا، پہاڑوں کے نصب کرنے کو انہوں نے نہیں دیکھا؟ ان آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دعوت فکر دی ہے کہ کسی چیز کی بھی گہرائی میں آپ غور کرو گے نتیجہ یہ نکلے گا کہ تعریف کا مستحق صرف اللہ رب العالمین ہے۔ سمندروں میں مچھلیوں کو غذا کون فراہم کر رہا ہے؟ گھونسلوں میں پرندوں کو غذا کون فراہم کر رہا ہے؟ بلوں میں چیونٹیوں کو غذا کون فراہم کر رہا ہے؟ ان تمام مخلوقات کی ضروریات کی تکمیل کرنے والا ہی رب حقیقی ہے، اور تعریف کے لائق بھی رب ہی ہو سکتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے اپنے اسم جلالہ کے بعد سب سے پہلے جس صفت کا ذکر کیا وہ رب ہے۔ رب کہتے ہیں مخلوقات کی ضرورتوں کی تکمیل کرنے والی ذات کو، اور وہ تکمیل کہ تکمیل میں کسی بھی طرح کا شائبہ تک نہ ہو، تردد نہ ہو۔ اسی وجہ سے رب العالمین نے اللہ اسم جلالہ کے بعد سب سے پہلے رب کی صفت کو بیان کیا، اور یہ رب وہ لفظ ہے جو بغیر اضافت کے سوائے اللہ کے لیے کسی اور کے حق میں استعمال کرنا جائز نہیں ہے۔ اللہ فرماتا ہے رب العالمین کے لیے تمام تعریفات ہیں۔ رب العالمین، ظاہر ہے عالمین عالم کی جمع ہے، اور عالم خود ایک دنیا کا تصور لیے ہوئے ہے، چیونٹیوں کا عالم، مچھلیوں کا عالم، فرشتوں کا عالم، جنوں کا عالم، انسانوں کی دنیا، عالم خود ایک جمع ہے، اور اللہ رب العالمین نے جمع کی جمع پیش کر کے یہ بتایا کہ ان سارے عالموں کا کوئی رب ہے، ان کی ضروریات کی تکمیل کرنے والا کوئی ہے، ان کے لیے کوئی مشکل کشا ہے، ان کے لیے کوئی حاجت روا ہے، ان کے لیے کوئی روزی رساں ہے، تو صرف اللہ ہے۔ لہٰذا جب وہ ان کی ضرورتوں کی تکمیل کرتا ہے تو تعریف کا مستحق بھی وہی ہے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا ہر طرح کی تعریف صرف عالمین کے پروردگار کے لیے ہے، اور اس کا اسم جلالہ اللہ ہے، اس کا ذاتی نام اللہ ہے۔